حضور کی بارگاہ میں عرض نہیں بار نہیں بار نہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ استاد محترم ماشاءاللہ طالب الصادق نارا حضری نارا حضری نارا سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ کی ہم مدنی دیکھ رہے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ پر مرن جیون دا نہیں خیال گلزار دا واسطائی او تیرے عاشقاں سجائے سبحان اللہ جس دن دیاں اکھیاں او لبیاں میں اس دن دیاں اکھیاں کھلیاں سبحان اللہ یاد سبحان اللہ واہ جی واہ اور سب یاد واہ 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 سبحان اللہ کتنی یاد سجنی راہ اور سب یاد خبر لگیاں میں
ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਲੀਹ ਹੋਏ ਕਮਾਈ